बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रमज़ान की इस खुसूसी नशियात में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। दूसरे अशरे का बिल्कुल इख्तिताम होने वाला है और ये जो सफ़र पहले रोज़े से शुरू हुआ था ये 20वें रोज़े तक पहुँच चुका है और इंशाल्लाह ये आखिरी रोज़े तक इंशाल्लाह जारी और सारी रहेगा। और दुआ ये है कि हम तमाम अहबाब मिल के रमज़ान की बरकतों से भरपूर अंदाज में फ़ायदा उठाएँ। मैं अली हमज़ा हूँ और मेरे साथ मौजूद हैं मदिया अलमास साहिबा जी। अस्सलाम वालेकुम मिस। वालेकुम अस्सलाम अली, और मैं भी आपकी खिदमत पे जी सलाम अर्ज़ करती हूँ। और हमारा जो आज का टॉपिक है, हमेशा की तरह सेर हासिल गुफ्तगू करेंगे। इंतहाई इम्पोर्टेंट ये टॉपिक है। हमारी जो यंग जनरेशन है इनके फ़ैसलों को लेकर के, ख़ास तौर पे जब ज़िंदगी का सबसे बड़ा फ़ैसला करने का वक्त आता है, यानी कि अपना लाइफ पार्टनर चूज़ करने का, तो यंग जनरेशन को क्या हो जाता है। और ये कोर्ट मैरिज करना, दीन इस्लाम में कोर्ट मैरिज की क्या अहमियत है, इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान जो पैनल पर हमारे साथ है, डॉक्टर सलाहुद्दीन साहब है, वेलकम करते हैं सर अपनी ट्रांसमिशन में आपको। डॉक्टर वकास जाफर साहब हमेशा की तरह इस ट्रांसमिशन का हिस्सा, आपको भी वकास भाई वेलकम करते हैं। टॉपिक की जानिब बढ़ने से पहले वकास भाई, आज मौला कायनात इमाम अली अलैहिस्सलाम पर आपको पता ही है कल का जो रोज़ा मुबारक था उसके दिन दुश्मन की जानिब से अटैक किया गया था और फिर 21 रमज़ान को आपकी शहादत का दिन भी है। मैं चाहती हूँ कि टॉपिक पर जाने से पहले इस बारे में भी आप प्लीज़ हमें कुछ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशाअल्लाह ताला जब ये दिन आएगा 21 रमज़ान को तो इसके ऊपर भरपूर गुफ्तगू करेंगे। लेकिन आप सब लोग जानते हैं कि अब्दुर्रहमान बिन मुलजम एक मलऊन ने सरकार मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया। और ये आप जानते हैं तमाम लोग कि एक सियासी और एक नज़रियाती इख्तलाफ डालने की कोशिश की गई और सहाबा के दरमियान और मुसलमानों के दरमियान फूट डालने की कोशिश की गई। और ये सिलसिला हज़रत उस्मान गनी से शुरू हुआ और मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी इसी जो है इंतशार और खलफशार की वजह से अल्लाह ताला ने उनको शहादत के मकाम पर फाइज़ फरमाया। तो देखें, ये तो जानते हैं आप लोग कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशीन गोइयों में से ये भी था कि सरकार दो आलम ने ख़ुद इंडिकेट किया था कि इस तरह ये सहाबा जो है वो शहीद होंगे। उसकी वजह कोई भी बने, ज़ाहिर है उसने मलऊन ने ये काम किया तो वो लानत का हक़दार ठहरा और मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहादत के मनसब पे फाइज़ हुए। और जो इम्पोर्टेंट बात वो बताने वाली है कि ये घराना ऐसा है अहले बैत का जो सखियों का घराना है, जो हमें एटिकेट सिखाता है, अखलाक सिखाता है। जब इसने वार किया, इसने तो अपना काम कर दिया, तो इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ मौजूद थे। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि हसन जाओ और घर से जाके इसको लाकर दूध या शरबत पिलाओ। तो इमाम हसन ने कहा कि हुजूर सिर्फ तो आपको वार किया है और आप आगे से ये हुक्म फरमा रहे हैं। तो आपने कहा किसने मुझे शहादत के मनसब पे फाइज़ फरमाया। ये होता है अपना, ये हमारे लिए मिशल राह लोग हैं। और ये तमाम मामलात जो आप देखते हैं मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला के हवाले से कि आपने पूरी कोशिश की कि उम्मत में इत्तेहाद और इत्तफ़ाक़ रहे। और बाद अज़ां जब ये मामला रहा भी और यहाँ तक कि आपको शहीद कर दिया गया, उसके बावजूद इमाम हसन मुज्तबा ने भी यही कोशिश की कि मुसलमानों के अंदर इत्तेहाद और इत्तफ़ाक़ रहे और ये उम्मत मुस्लिमा का शिराज़ा बिखरने ना पाए। बिल्कुल ऐसे ही है। इंशाल्लाह कल 21वें रोज़े इस पर तफसीली गुफ्तगू भी करेंगे। आज का टॉपिक आपको जैसे कि मिस ने बताया कि कोर्ट मैरिज के हवाले से हम बातचीत करेंगे। मुआशरे में ये मसला बड़ा जो है अहमियत इख्तियार करता जा रहा है और अक्सर लोग पसंद की शादी के हवाले से सवाल करते हैं। मैं अक्सर सोचा करता हूँ कि क्या शादी बगैर पसंद के भी हो सकती है। मतलब कि निकाह तो दो चाहने वालों के दरमियान ही हो सकता है, दो नफ़रत करने वालों के दरमियान कैसे निकाह हो सकता है या कैसे करवाया जा सकता है। तो हमारे साथ जो उलमा मौजूद हैं इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जो ये कोर्ट मैरिज है इसकी शरई हैसियत क्या है, वली की जो इजाज़त है वो कितनी इंपॉर्टेंट है और जो लोग हालात के मसाइल को देखते हुए इस तरह का इंतहाई कदम उठाते हैं उनके लिए शरीयत क्या हुक्म देती है, क्या मजबूरी के तहत आप कोर्ट मैरिज कर सकते हैं, क्या मामलात हैं। सलाहुद्दीन भाई हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं कि सर कोर्ट मैरिज क्या ये वाकई कोई शादी है, की जा सकती है बग़ैर वली की इजाज़त के। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका और इस उन्वान को चुनने का। मुआशरे के अंदर जहाँ बड़ी बेरारवी है, बड़ी चीज़ें हैं ख़राब, वहाँ पे एक किसी की तरफ से, इस्तेमाल की तरफ से, सेल्फ़ वो जो डिज़ायर्स हैं उनकी वजह से एक आपका जो ख़ानदानी सिस्टम है उसके ऊपर वार किया गया है। और इस्लाम ने कबाइल ख़त्म नहीं किए, इस्लाम ने बराबरी रवादारी की बात की है, लेकिन कबाइल का सिस्टम ख़त्म नहीं किया। और वहाँ पे ये फरमाया
کہ ہم نے لتعارفوا یہ قبائل اس لیے رکھے ہیں کہ تمہارا آپس میں ایک دوسرے کا انٹروڈکشن رہے. جہاں تک شادی کی بات ہے، نوع انسانی کو آگے بڑھانے کے لیے، چلانے کے لیے تو ایک کانٹریکٹ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لیگل قرار دیا ہے، اس کو شادی اور نکاح کہتے ہیں. اور اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہاں پر جہاں ایک باپ کی ذمہ داریاں ہیں، خاندان کی ذمہ داریاں ہیں، وہیں پر اولاد کی بھی ذمہ داریاں اور حقوق موجود ہیں. معاشرے کے اندر افراط و تفریط کا عالم تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سنا کر ہم نے باپوں کو تو اتنا موٹیویٹ کیا کہ وہ اپنی زندگی کا آرام، سکون، صحت، ہر چیز اولاد پہ قربان کر دیتے ہیں. اور پھر جب اولاد پروان چڑھتی ہے، جوان ہوتی ہے، تو پھر کوئی انہیں مس لیڈ کرتا ہے، مس گائیڈ کرتا ہے، ان کو یہ باور کرواتا ہے کہ جناب علی آپ کی اپنی فریڈم ہے، یو ہیو اے فریڈم رائٹ، تو آپ اس کو یوز کریں اور جیسے آپ کا جی چاہتا ہے، آپ لیو ان ریلیشن شپ میں رہنا چاہتے ہیں آپ اس میں چلے جائیں، آپ اپنی مرضی سے جہاں زندگی گزارنا چاہتے ہیں. یہاں پہ بنیادی بات یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ گفتگو کریں گے پورے پروگرام میں، لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ اسلام نے فریڈم جو دی ہے وہ کیا دی ہے، حدود و قیود ہیں تو کیا ہیں اور کون سی ہیں. اگر ایک باپ اپنی زندگی کی ہر خوشی شیئر کرتا ہے، ہر آرام سکون تج کرتا ہے، باہر لوگوں سے جھڑکیاں کھاتا ہے، ذلیل ہوتا ہے اپنی اولاد کے لیے، تو کیا اولاد کو یہ رائٹ مل جاتا ہے کہ وہ اپنے باپ کو خود ذلیل کرنا شروع کر دے کہ میری خواہش نہیں پوری ہو رہی ہے، میری چیز نہیں ہے؟ اولاد کے رائٹس کیا ہیں؟ باپ کے تو ہم نے بتا دیے، لیکن وہ بچیاں، وہ لڑکے یا وہ لڑکیاں جو اپنے جو موڈ ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ جناب ان کے اندر ہارمونل چینجز آ رہے ہیں اور انہیں نہیں پتہ لگ رہا، اور یہ زندگی کا وہ فیز ہوتا ہے جس میں ہمارا نوجوان طبقہ آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتا. یہ آئیڈینٹیفائی کرائسس ہے کہ آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتا کہ مجھے محبت ہے یا پسند ہے. یہ دونوں میں فرق ہے. بنیادی بات تو یہ شادی پہ تو ہم تب جائیں گے، کی جا سکتی ہے نہیں، شادی پہ تو ہم تب جائیں گے جب پہلے ہم مسئلہ سمجھ لیں نا، کلیئرٹی لے لیں. ہوتی پسند ہے، اٹریکشن ہے، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کرش کہہ لیں، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ، اللہ نے اٹریکشن اپوزٹ سیکس میں رکھی ہے، اپوزٹ جینڈر کے اندر رکھی ہوئی ہے. اب یہ جو اٹریکشن ہے یہ محبت میں کب بدلتی ہے؟ جب آپ اللہ کی حدود بائی پاس کر کے ٹچ کرتے ہیں، آپ ڈیٹس مارتے ہیں، آپ تنہائی میں چلے جاتے ہیں جو اللہ نے حرام قرار دے رکھی ہے. جب آپ کا فزیکل ریلیشن بنتا ہے تو پھر یہ شفٹ ہوتی ہے محبت کی طرف، کیونکہ ازواجا لتسکن الیہا، عورت بنائی ہی یا مرد عورت کے لیے ایک دوسرے کے لیے بنائے ہی اس لیے گئے کہ ایک دوسرے سے سکون لیا جائے. اور سکون لینے کے لیے شادی کا ایک کانٹریکٹ ہے جو رکھا گیا ہے کہ باپ نے ڈے فرسٹ سے، بلکہ جیسے ہی اس نے اپنی شادی کی تھی اس نے اپنی بیوی کا خیال رکھنا شروع کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب انہیں پھل دینا شروع کیا اس خاندان کو تو اس نے اپنی بیوی کی جو ذمہ داریاں تھیں وہ پوری کی. پھر اللہ نے اولاد دی، اولاد کی ذمہ داریاں پوری کرتا چلا گیا. اب یہاں پر جو بات سمجھنے کی ہے کہ نکاح دو بنیادی چیزیں ہیں جو نکاح میں شامل ہیں، ایک ہے ایجاب، ایک ہے قبول. لڑکی خود پارٹی نہیں بن سکتی. کورٹ میرج تب لیگلائز کی جائے گی، اور کورٹ اتنا، یہ اصطلاح ہی غلط ہے جہاں تک میری انفارمیشن ہے، کہ جج اتنے ویلے نہیں بیٹھے ہوئے کہ وہ لوگوں کے نکاح پڑھاتے پھریں. نکاح کہیں امام مسجد کے پاس، کہیں کسی وکیل کے چیمبر میں بیٹھ کے، کہیں کسی تھرڈ جگہ پہ ہوتا ہے، اور کورٹ میں جا کے جج کے سامنے کہتے ہیں، بیان حلفی ایک جمع کرواتے ہیں کہ ہمارے اوپر کوئی لیگل ایکشن نہ ہو جائے کسی بھی فیملی کی طرف سے کہ جناب علی اس نے وائلیشن کی ہے. اب میں بات کر رہا تھا یہ کہ یہ سمجھنا ضروری کیا ہے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیزیں حرام کر رکھی ہیں اور ایک دن میں، ایک نظر میں، ایک مجلس میں کوئی فیصلہ نہیں کر پاتا کہ پاجی مجھے شادی کرنی ہے، اس کے لیے جو حدود اللہ نے رکھی تھیں وہ بائی پاس کی، آپس میں تعامل کیا، ایک دوسرے کے ساتھ فون پہ رابطہ رکھا، راتوں کی تنہائیوں کے اندر یا جیسے بھی جو بھی ہمارے معاشرے کے اندر چیزیں چل رہی ہیں، جب یہ ساری چیزیں ایک لمٹ کراس کر جاتی ہیں تو پھر جا کے پتہ چلتا ہے کہ جناب علی اب تو یا تو بلیک میل ہوں گے، یا خودکشی کرنی پڑے گی، یا گھر چھوڑنا پڑے گا، یا یہ کرنا پڑے گا. تو اس کے لیے آسان یہ ہے، ایک چیز ہے کہ اب یہ سارا کچھ ہو گیا اور وہ اس کو حلال کریں کورٹ میرج کر کے، یا کرتے رہیں جو باجی پہلے پہلے اسی طرف آ رہا ہوں. ہم روٹ نہیں پکڑ رہے نا، ہمیں پہلے روٹ کاز پکڑنی، اس کے سدباب کی طرف بھی آنا ہے نا. وہ مسائل میں انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مجھے صرف ایک کورٹ میرج جائز نہیں ہے، کوئی بھی فقہ اس کو الاؤ
نہیں کرتا ہے اور پہلے جو معاملات ہیں اس کو بھی اس کی آگے کنڈیشنز ہیں انشاءاللہ وہ سوالات آپ کریں گے تو انشاءاللہ ہم اس کو ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے. بریک کے بعد واپس آ کے اس اہم ٹاپک پہ بات چیت کرتے ہیں. نیچے نمبر بھی دیے گئے ہیں اور ان نمبر پر کالز کر کے آپ اپنے سوالات اپنے مسائل بھی بھجوا سکتے ہیں. بریک کے بعد آپ کی خدمت میں ایک بار پھر سے حاضر ہوتے ہیں. رمضان کی رنگ اسپیشل ٹرانسمیشن میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارا آج کا ٹاپک ہے جی کورٹ میرج. جیسے کہ ڈاکٹر صلاح الدین صاحب ہیں, انہوں نے کہا کہ اس کی ہمارے دین میں کوئی گنجائش نہیں ہے, یہ ایک حرام کام ہے, جائز نہیں. انٹل دیٹ کہ ایک کنڈیشن ہے جس میں جا کے کیا جا ڈاکٹر وقاص صاحب سے بھی پوچھ لیتے ہیں. وقاص بھائی کیا کہیں گے آپ, شرعی حیثیت کیا ہے کورٹ میرج کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کلیتاً کہہ دینا کہ یہ کورٹ میرج حرام ہے, اس سے تو انہوں نے کہا بھی نہیں ہے, نہ یہ ہو سکتا ہے ایسے, کیونکہ فقہ حنفی کے مطابق جو ہے آپ یہ سمجھ لیں کہ نکاح جو ہے نا, نکاح کے جو بنیادی ارکان ہیں ان کو سمجھ لیجیے. نکاح کے بنیادی ارکان 3 ہیں. ایک ہے ایجاب و قبول کرنا, یعنی اگر عورت کہے آفر کرے مرد اس کو ایکسیپٹ کر لے, یا مرد آفر کرے تو عورت اس کو ایکسیپٹ کر لے. ایک ایجاب و قبول کرنا. دوسرے نمبر کے اوپر گواہوں کا موجود ہونا, اور تیسرے نمبر کے اوپر حق مہر کا ہونا. ٹھیک ہے, یہ 3 بنیادی چیزیں ہیں. اب فقہ حنفی کہتا ہے کہ جب یہ تینوں چیزیں پوری ہو گئیں تو چوتھا رکن نہیں ہے. اب اس میں آ گیا فقہا کا اختلاف. اس میں اب ہمارے مالکی, شافعی اور حنبلی یہ کہتے ہیں کہ ولی کی اجازت ہونا بھی ضروری ہے. ٹھیک ہے, لیکن جی بالکل حدیث بھی موجود ہے, لیکن اس کے اگینسٹ بھی چیزیں موجود ہیں. ٹھیک ہے, یعنی بنیادی ارکان جو ہے نا نکاح کے وہ کوئی بھی نہیں مانتا, چوتھا رکن مانتا بھی نہیں ہے. کوئی مسلک ولی کی اجازت کو اس کا نکاح کا رکن نہیں مانتا. وہ آقا علیہ السلام کی اس حدیث کے مطابق کہتے ہیں کہ ولی کی اجازت ہونا ضروری ہے. لیکن اگر آپ بنیادی نکاح کے انگریڈینٹس دیکھیں تو 3 ہیں: ایجاب و قبول, حق مہر کا ہونا اور گواہوں کا ہونا. تو نکاح جو ہے ہو جائے گا. اب جو آپ نے کورٹ میرج کی بات کی ہے, دیکھیے 2-3 چیزیں. ولی کی اجازت یہ ہے کہ جس طرح ابھی بات ہو رہی تھی, ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ بچیاں بڑی ہو جاتی ہیں, بچے بڑے ہو جاتے ہیں, انتظار کروایا جاتا ہے ان کو پیروں پہ کھڑے ہو جائیں, اور پھر ماں باپ انفورس کرتے ہیں کہ جہاں ہم چاہ رہے ہیں وہاں آپ شادی کریں. ٹھیک ہے, اسپیشلی سب سے پہلے جس بات کے اوپر آقا علیہ السلام نے زور دیا ہے وہ لڑکی کی اجازت ہے, لڑکی کی رضامندی ہے. آپ نے دیکھیں, آپ نے سیدہ کا نکاح جب حضرت علی سے کرنے چاہا تو آپ نے سیدہ فاطمہ الزہرا سے آ کے پوچھا ہے. تو یہ بات امپورٹنٹ ہے کہ ولی جو ہے نا, ولی کی اجازت نہیں ہے, اجازت جو ہے نا وہ سب سے پہلے رضامندی جو ہے وہ لڑکی اور لڑکے کی ہونی ضروری ہے, کیونکہ انہوں نے شادی کرنی ہے, انہوں نے آگے زندگی گزارنی ہے. تو لہٰذا اس میں جو دوسری بات ہے کہ بھاگ کے شادی کر لینا, جیسے کہا جاتا ہے کہ وہ, اور وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کورٹ میں شادی نہیں ہوتی, وہ اس سے پہلے وکیل کے چیمبر وغیرہ میں ہوتی ہے, وہاں پہ جا کے بیان حلفی دیا جاتا ہے. تو لہٰذا اس میں بھی احناف کے نزدیک, کیونکہ حنفی کہتے ہیں کہ کورٹ میرج جائز ہے, اس میں بھی وہ کہتے ہیں کہ اگر ولی یہ سمجھتا ہے کہ ایک ایسے بندے کا شادی ہو گئی ہے جو اس کے مطلب کہ نان و نفقہ پورا نہیں کر سکتا, یا وہ اپنا اس کا کریکٹر ٹھیک نہیں ہے, تو کفات کے مسئلہ کے اندر جا کر حنفی جو ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں, جمہور علماء یہ کہتے ہیں کہ ولی اس نکاح کو باطل قرار دے سکتا ہے, اس نکاح کو کی تنسیخ کروا سکتا ہے. بات سمجھ رہے ہیں آپ, یعنی نکاح ہو گیا ہے, اس نکاح کو ختم کروانے کی اس کے پاس, اگر وہ ثابت کرتا ہے کورٹ کے اندر ولی جا کے کہ جو اس کے بچے کے ساتھ شادی ہوئی ہے ٹھیک نہیں ہے, تو یہ اس کی اجازت ہے. رہ گیا مسئلہ کہ بنیادی ارکان کی بات ہو رہی ہے, یعنی نکاح کے اندر وہ جو ولی کی اجازت والی شرط ہے نا وہ اس کے بنیادی ارکان میں سے نہیں, اس لیے اس میں اختلاف بھی ہے. ایک چیز آپ نے غالباً پچھلے رمضان میں بتائی تھی کہ آپ نے بھی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خاتون صحابی آئیں اور انہوں نے بتایا کہ میری مرضی کے بغیر جی بالکل یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے, انہوں نے بتایا کہ میری مرضی شامل نہیں تھی, آپ نے یہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے تنسیخ کروا دیا. تو اس کا مطلب ہے کہ ان کا مرضی کے بغیر نکاح ان کے والد کی مرضی, والد کے ساتھ, والد نے مرضی سے کیا, لڑکی کی اجازت نہیں لی, لڑکی کی رضامندی نہیں ہوئی, تو حضور نے اس کے درمیان نکاح کو ولی کی اجازت بھی اکیلی, ولی کی اجازت بھی نہیں کرتی جب تک کہ لڑکی کی رضامندی نہ شامل ہو. یہ امپورٹنٹ بات ہے. دیکھیں اگر نکاح دوسری بات یہ ہے کہ نے ختم کروایا, اچھا وہ جو اس میں وہ خاتون کی مرضی کتنی امپورٹنٹ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دوسری حدیث میں آتا ہے, سنن ابی داؤد کے اندر حدیث موجود ہے کہ حضور نے فرمایا کہ بیوہ زیادہ حق رکھتی ہے ولی سے کہ وہ اپنا فیصلہ کر سکے. یعنی بیوہ کے حوالے یا متعلقہ کے حوالے سے دیکھیں کہ وہ جا کے کہے کہ میں نے شادی کرنی, چاہے اس کا ولی کہتا رہے کہ میں اس سے شادی نہیں کرنی, تو بیوہ حق رکھتی ہے کہ وہ اپنا نکاح کر سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ دیکھیں نا کہ اگر ایک خاتون کی مرضی کے بغیر نکاح ہوا تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نکاح کو
ختم ختم جی، کروا بالکل ختم دیا. فرما دیا. تو اس کا مطلب ہے کہ سب سے جو اہم مرضی ہے وہ اس خاتون کی ہے. بالکل صحیح. تو اب یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ جو آپ کے پیرنٹس ہوتے ہیں یہاں پہ، کیونکہ بہت سے مسائل ہیں، کچھ لوگ تو اس لیے آپ کی مرضی کی شادی نہیں کرنا چاہتے کہ بہت سی پیچھے جائیداد ہوتی ہے، بہت سے مسائل ہوتے ہیں. پھر اس کے علاوہ یہ انا کا مسئلہ ہوتا ہے کہ یار ہم نے اس کو 20 سال پالا ہے تو اب یہ اپنی مرضی سے شادی کر لے. اور بہت سے معاملات میں کہیں قرآن کے ساتھ نکاح پڑھا دیا. اب ایک خاتون جس نے اگلے 40 سال گزارنے ہیں ایک شخص کے ساتھ، تو وہ کیا اپنے باپ کا احسان اتارنے کے لیے کسی بھی ظالم شخص کے نکاح میں چلے جائے؟ نہیں، بالکل ایسا نہیں ہے، نہ اسلام کا یہ مقصود ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تعلیم ایسی دی ہے جس کی راتیں بھی لیلھا کا نہاریہ، جیسے دن روشن ہوتا ہے ویسے راتیں روشن ہیں. اور اگر کسی کے افہام و تفہیم کا مسئلہ ہے تو اس معاملے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا. بنیادی بات یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں اسلامک تھیوری تو بہت موجود ہے، انفارمیشن بہت موجود ہے، لیکن پریکٹیکل انوائرمنٹ جو اسلام کو پریکٹس کرتا ہے وہ موجود نہیں، انفارچونیٹلی. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ تربیت کا فقدان ہے. اگر اولاد کی تربیت ضروری ہے تو والدین کی بھی ضروری ہے اور اسلامی خطوط کے اوپر ضروری ہے. جہاں تک ولی کی اجازت کی بات ہو رہی تھی تو میں یہ سمجھتا ہوں قرآن کریم میں سورہ بقرہ کے اندر ایک آیت ایسی موجود ہے جو یہ بات بتاتی ہے کہ ولی کی اجازت سب سے اولین حق موجود ہے جو ہوتا ہے. کیونکہ حدیث کے اندر ایک مسئلہ آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے، انہوں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی. اب دوسرے صحابی ہیں، ان کی وہ بہن تھی، عدت گزر گئی ہے، عدت گزر گئی ہے، اور عدت گزرنے کے بعد اگر رجوع کرنا ہو تو نئے سرے سے نکاح ہوتا ہے. اب انہوں نے ان سے ریکویسٹ کیا کہ جناب علی میں آپ کی جو سسٹر ہیں، جو میری بیوی ہیں، میں اس کو اپنے گھر میں رکھنا چاہتا ہوں. اس نے قسم کھائی، انہوں نے کہا میں نہیں بھیجوں گا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسرے پارے کے اندر سورہ بقرہ کے اندر یہ بات ارشاد فرمائی ہے، وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ. اگر میاں بیوی آپس میں راضی ہیں تو ولی کو حق نہیں پہنچتا کہ اس کو پہلے خامند کے ساتھ پاس جانے سے، نکاح کرنے سے روکے. تو جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولی کی ولایت کو ساقط کرنے کی یا اسے اس کا حق روکنے کی بات کی ہے تو یہ بات انڈیکیٹ کرتی ہے، قرآن کریم کی نص سے ثابت ہوتی ہے کہ ولی کی اجازت، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی موجود ہے کہ لا نکاح الا بولی، ولی کی اجازت کے بغیر نکاح ہوتا ہی نہیں ہے. ہم عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے فرماتی ہیں کہ جو عورت اپنی مرضی سے اپنا نکاح کرتی ہے وہ زانیہ ہیں. بڑا کلیئرلی یہ بات موجود ہے. اب یہاں پر جہاں تربیت کی بات اور جو سوال آپ نے اٹھایا کہ قرآن کے ساتھ شادی ہے یا کسی ظالم کے ساتھ شادی کر دینا یا دیگر جو عوامل ہمارے اسپیکٹس ہیں ہمارے ذہنوں کے اندر ہمارے ذہنوں کے اندر جو موجود ہیں، اور میرے بھائی نے ڈاکٹر صاحب نے کفر کی بات کی ہے کہ اس میں کیا معاملہ ہے. اس میں بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات اپنی امت کو بتانے کے لیے ارشاد فرمائی تھی کہ جس بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 3 بیٹیاں دی اور اس نے ان کی تربیت اچھی کی، اسلام کے مطابق کی اور اچھی جگہ پہ ان کی شادی کی، وہ جنت میں میرے ساتھ یوں ہوگا کہ ہاتھ ہی نہیں جیسے یہ 2 انگلیاں. ایک صحابی بیٹھے تھے، وہ کہنے لگے اللہ کے نبی اگر کسی کے پاس 2 ہوں تو کہا 2 کے لیے بھی یہی خوشخبری ہے. ایک اور تھے، وہ بولے اگر 1 ہو تو کہا 1 کے لیے بھی یہی خوشخبری موجود ہے. اب یہاں پر یہ بات سمجھنے کی ہے کہ جہاں پر یہ ساری چیزیں ہیں وہاں پہ باپ کے اوپر یا ولی کے اوپر یہ شرط عائد کر دی گئی ہے کہ بھائی جان آپ نے اپنے سے بہتر ایمان والے بندے کو چوز کرنا ہے. بہتر نہیں ملتا تو کم از کم اپنے لیول کا رکھنا ہے، کیونکہ قرآن بھی 18ویں پارے کے اندر یہ بات کہتا ہے فَأَنكِحُوا الْأَيَامَ مِنكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِن يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. اگر مالی سٹیٹس کا مسئلہ ہے، اگر پیسے کی فراوانی نہیں ہے، اگر جاب لیس بندہ ہے، عاقل ہے، بالغ ہے، سمجھدار ہے، مسلمان ہے، دیندار آدمی ہے، تو آپ نے صرف اس کا دین دیکھنا ہے، اس کی ڈیڈیکیشن دیکھنی ہے. وہ ورکنگ کرنے والا ہے. ایک تو ہوتا ہے ہم اسے اپنی زبان میں کہتے ہیں سیلف میڈ آدمی، وہ جو کرنا چاہتا ہے، جو چلنا چاہتا ہے. ایک ہوتا ہے جو ہارڈرام آدمی ہے جو کہتا ہے کہ میں نے یہ لینا ہے. میں لیٹ می کمپلیٹ. ایک بریک کی طرف جانا ہے، ہم اس کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. میں صرف آپ سے ایک چیز پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر ولی کی اور خاتون کی مرضی جو ہے آپس میں مس میچ کر رہی ہو تو پھر نکاح نہ کریں، شادی نہ کریں، پھر نہیں کرنی چاہیے. پھر ایک کنونس کرنا چاہیے ایک دوسرے کو. نہیں ہو رہے. اگر باپ غلط ہے، لڑکی کی چوائس اچھی ہے، لڑکی یہ سمجھتی ہے کہ یہ جس طرح میرا باپ میری کیئر ٹیک کرتا ہے، میری عزت کا محافظ ہے، میرے ایمان کا محافظ ہے، دین کا محافظ ہے.
सर सर ये पता तो कैसे चलेगा कि लड़की कहती है मेरी criteria- child अच्छी है, एक मारूफ बात होती है मुआशरे के अंदर, हमें फैमिलीज के अंदर खानदानों का सिस्टम इसीलिए कि हमें पता होता है कि यार ये इसकी शोहरत होती है, ये ईमानदार आदमी है, ये अच्छा सर आदमी वो है। तो Financially हमने ठीक है, मानना ही नहीं ना बिल्कुल होता, सही वो तो ठीक है। हमारी गैरत का मसला। मैं पूछ रहा हूँ कि एक सर, बेटी गैरत का अपने मसला वा- दीन से बड़ी गैरत सर, मैं कोई बता नहीं रहा हूँ, एक बेटी अपने वालिद को कन्विंस नहीं कर पा रही और एक वालिद अपनी बेटी को कन्विंस नहीं कर पा रहा, और वली को मैं- पता है कि इसकी मर्जी के बगैर इसका निकाह नहीं होना, और बेटी को पता है कि वालिद की रजामंदी के अली बगैर भाई, मेरा निकाह नहीं होना, तो सारी उम्र शादी ना आपकी करे। बात मैं अंडरस्टैंड कर चुका हूँ, लेकिन बात ये है, मुझे कंप्लीट करने दें, आपका जवाब आ जाएगा। अगर वली अपनी बेटी के साथ या जिसका वो निकाह करना चाहता है उसके साथ जुल्म और ज्यादती का मुर्तकिब होने जा रहा है, उसकी वलायत साकित हो जाती है, शिफ्ट कर जाती है चचा की तरफ, दादा की तरफ। अगर वो भी एग्री नहीं कर रहे तो भाई की तरफ आ जाती है। शर्त वही है कि वली का आकिल होना, बालिग होना, ईमानदार होना, और ईमान की बुनियाद के ऊपर अगर वो स्टैंड ले रहा है, या अगर जैसे कुछ जुए के अंदर हार गया और वो कहता है कि पाजी मेरी कमिटमेंट है, मैंने तो अब ठीक है, मैं तो हार गया हूँ, एक चीज़ है। अब इस्लाम क्या कहता है? इस्लाम कहता है कि फिर औरत, जैसे कोर्ट मैरिज की बात कर रहे हैं, फिर इस्लाम वो वलायत का हक तफवीज़ कर देता है, काजी तक चला जाता है। तो ये चीज़ें मौजूद हैं, इसको पूरे पैराडाइम के अंदर फैसला करेगा, फिर इसको पूरे पैराडाइम में फिर वो समझना है। कोर्ट मैरिज तो ठीक हो गया। मैं वही कह रहा हूँ, मैंने कुल्लियतन गलत नहीं कहा, ना भाई ने कुल्लियतन गलत कहा है। नॉर्मली यही कुछ हालात होते हैं, conditions पे तो कहा इसका मतलब कोर्ट मैरिज जायज होगी। कंडीशंस आ जाती हैं, मामला उस हद तक बिगाड़ का शिकार हो जाता है जहां फसाद होना मतलब है। नाजायज नहीं है कोर्ट मैरिज दीन इस्लाम में। अगर हम इसको कुल्लियतन जायज़ या नाजायज़ कहेंगे तो ये गलत होएगा। इसको इसके पैराडाइम या इसके सियाको सबाक से हट के अंडरस्टैंड किया ही नहीं जा सकता। मैं मिसाल देता हूँ, शादी एक कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें बाप या वली ऑफर करता है कि मेरी बेटी, मेरी बच्ची, उसके जितने भी जुमला हुकूक हैं, इज्जत, ईमान, दीन, सारी चीज़ों का इज्जत, हाँ जी, अब तेरे पास मैं हक तुझे ऑफर कर रहा हूँ, आर यू एक्सेप्टेड? तुम इसे लेते हो? इजाब ये है, ऑफर दी जा रही है कि भाई जी इतने हक मेहर के एवज ये सारे हुकूक सारी ज़िंदगी अब आपको पूरे करने पे करने हैं। कबूल का मतलब है जी मुझे कबूल है, इसका मतलब ये है कि वो एक्सेप्टेड जितनी चीज़ें उसके साथ थी। अब यहाँ पर जो जिसका निकाह हो रहा है ना, वो पार्टी नहीं है, वो अपनी मर्जी से ऑफर नहीं कर सकती कि जी मेरा भाई ये हुकूक पूरे कर रहा था, अब मैं अपने हुकूक आपके ज़िम्मे करती हूँ, आप करते हो पूरे, तो ये इस्लाम कहता है ही नहीं। नहीं, अच्छा, मैं एक चीज़, जैसे इन्होंने बात बताई कि एक लड़की ने अपने घर में बताया कि ले जी मुझे फ़लाँ बंदा पसंद आ गया, उसकी वालदा समेत पूरे ख़ानदान ने उस पर तशद्दुद शुरू किया, तो वो सारे मसाइल शराइत पूरी हो गई यहीं पे कि चाचा मामा भाई सारों ने आपको जो है झंडी दिखा दी और उसने अब कोर्ट मैरिज कर ली, तो उसके लिए तो सारे मसाइल पूरे हो काजी गए। के पास चला गया, वो काजी के पास काजी चलेगी, अदालतें उसने कहा जी हैं, मैंने इसके साथ अब जिंदगी तो गुजारनी, अदालतें काजी ने कहा अदालतें ठीक फैसला है, करेंगी। तो कोर्ट मैरिज तो जायज हो गई। मतलब कि आपने जो इतनी लंबी बताई कि वालिद नहीं मान रहा, चाचे के पास चले जाएं, चाचा नहीं मान रहा, भाई के पास चले जाएं, भाई नहीं मान रहा, तो काजी। बात को ट्विस्ट नहीं करें, बुनियादी बात वही है, ईमान देखा जाएगा, स्टैंड लेने का तरीका देखा जाएगा। ईमान तो किसी का जज नहीं किया जा सकता भाईजान, शादी से मुआशरे पहले के अंदर किसी का चीजें जज मौजूद है, मारूफ की चीजें। हो रही है ना, वकास भाई का पॉइंट ऑफ व्यू भी ले लेते हैं। वकास भाई क्या मैंने बुनियादी बात ये कही है कि वली की इजाज़त निकाह अरकान के अंदर शामिल ही नहीं है। ये बात मैंने पहले भी बताई है, फ़ुक़हा इस हवाले से बिल्कुल क्लियर है कि निकाह के अंदर इजाब कबूल, इजाब गवाह कबूल, हक और मेहर और गवाह, निकाह हो गया। निकाह हो जाता है। अब रह गया मामला जो जिस तरह कह रहे हैं, मुतलकन लड़की भाग जाती है और भाग के दोनों निकाह करते हैं, माँ बाप को बताते ही नहीं हैं, निकाह करके बताते हैं। तो ये वो बात मैंने आगे बता दी आपको कफ के मसले के अंदर कि आप उसके अंदर वली जो है अगर लड़के को समझता है कि लड़का वो नानो नफ़का नहीं कर सकता, ये इसका करैक्टर ठीक नहीं है, तो वो जाके अदालत में काजी को ये कह सकता है कि ये निकाह की तनसीख की जाए। ठीक हो गया। तीसरे नंबर पे जो बात आपने इन्होंने बातें कही हैं बिल्कुल दुरुस्त है कि जो मामला चल रहे हैं हमारे मुआशरे में, दोनों तरफ देखा जाएगा। ये जो वालिदैन की बात हो रही है, वालिदैन के अंदर भी वालिद साहब, ऐसा नहीं है कि सारे अल्लाह के वली हों, सारे नेक लोग हों। ऐसा भी होता है कि लोग जो है अपनी बेटियों को के रिश्तों को बेचते हैं और बाकायदा बोली लगवाते हैं, बाकायदा अपना वो कहते हैं हमने जुबान दे दी है। इस तरह की जो बातें होती हैं बचपन में तय कर दिया, ये वो तमाम चीज़ें हैं जिससे इस्लाम आपको रोकता है। और इसके लिए जो सबसे बड़ी बात बताई है वो लड़की की इजाज़त है। अगर लड़की की रजामंदी नहीं है तो वो निकाह ही नहीं होगा। बचपन में तय किए जाने वाले रिश्ते, इस बारे में दीन इस्लाम क्या कहता है, इस पे हम भी बात करेंगे।
रमज़ान की रंग स्पेशल ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद कहते हैं एक बार फिर से। हमारा आज का टॉपिक है जी कोर्ट मैरिज, और डॉक्टर वकास साहब से जानते हैं। वकास भाई, अगर निकाह के वक्त गवाह मौजूद हों लेकिन आपके पेरेंट्स को, आपके ख़ानदान को इल्म ही नहीं है, तो फिर ये निकाह जो है, चलिए ठीक है, वली का हक़ आपने बड़ा क्लैरिटी के साथ हमें समझा दिया है, बता भी दिया है, तो ये निकाह दुरुस्त होगा, दुरुस्त माना जाएगा? निकाह दुरुस्त है, निकाह तो हो जो गया है। बात ये हो रही है कि असल मसला जो है ना, उसको समझने की ज़रूरत है। जो डॉक्टर साहब फरमा रहे हैं वो अपनी जगह बिल्कुल बात दुरुस्त है। इसको इस तरह आप नहीं कह सकते कि आप लड़कियों को और लड़कों को ये इजाज़त दे दें कि वो जाएं और जाके कोर्ट मैरिजेस कर लें और अपने माँ बाप को ना बताएं अपना जिस्म अपनी मर्ज़ी। ठीक है, कल वुमेन मार्च भी था, जी हाँ, था कि नहीं था कि तो ये जो तमाम चीज़ें हैं ना, इनको भी मद्देनज़र रखना चाहिए। और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि सद्दु ज़राए के, जो इमाम मालिक का एक उसूल है, सद्दु ज़राए के, अगर कोई चीज़ जो है वो नुकसानदेह हो तो किसी को रोका भी जा सकता है। आप देखें कि काजी का, जैसे अभी वो कह रहे हैं कि वली का हक़ जो है वो काजी के पास चला जाता है। अब काजी के सामने तो केस जाता ही नहीं है, वो पहले निकाह हो जाता है और वो जाके वहाँ पे बयानी हल्फी देते हैं। तो जो हम प्रैक्टिकली मामलात चल रहे हैं उनको भी नज़र में रखना है। जहाँ पर लड़कियों के साथ ज़्यादतियों का मामला है, यानी उनके राइट्स को जो है वो उनको नहीं दिया जा रहे, उनके राइट्स उनको नहीं दिए जा रहे, उनकी मर्ज़ी नहीं चलाई जा रही। इसी तरह दूसरी तरफ भी ये मामला है कि लड़कियां भी मुज़ोर हो चुकी हैं, हम नौजवान तबका भी मुज़ोर हो चुका है, तो वो भी नहीं देखता कि उनके माँ बाप ने उनको पाला है, बड़ा किया है, तो हम ज़रा उनसे भी राय ले लें। ये बात उस तरह हो सकती है जिस तरह आप बात को समझ लें कि एक लड़की या लड़का शादी करना चाहते हैं और उनको मालूम है और माँ बाप भी समझते हैं कि ये लड़का ठीक है, लड़की भी ठीक है, दोनों तरफ से मामला होता है। वो बार बार इस बात को डिस्कस करते हैं लेकिन माँ बाप नहीं मान रहे, अपनी ज़िद और अना की वजह से नहीं मान रहे। ठीक है, और वो यानी रिश्ते करने में हर्ज भी नहीं है, लेकिन अपनी ज़िद और उन्हें अपनी मर्जी की हो कि मैंने फ़लाँ जगह पे तुम्हारा रिश्ता कर दिया था, फलां, या मैंने बच्चों के साथ मैंने एक ज़ुबान दे दी थी। इस मामले में जाके लड़की या लड़का जाके कोर्ट के अंदर अगर वो शादी करते हैं तो शादी जायज़ होगी, नाजायज़ नहीं उसको हम कह सकते। अच्छा वकास भाई, इस्लामी नज़रियाती काउंसिल भी है हमारे पास, आपने तो माशाल्लाह PhD भी कर रखी है, तो इस तरह के केसेस आते हैं क्या? आप लोग क्या कर रहे हैं ना, इस तरह के केसेस, इस तरह के मसाइल इस्लामी नज़रियाती काउंसिल में डिस्कस होते हैं? शुमार सबसे ज़्यादा, बल्कि यूँ समझ लीजिए कि हमसे इस्लाम की बकाया सारी चीज़ें तो छीन ली हैं ना, हमारा सियासी निज़ाम इस्लामी है ना मुआशी निज़ाम इस्लामी है, रह जाके वो आइली कवानीन ही है, तो इसके ऊपर ज़रूर बहसें होती हैं हमारे अपना इस्लामी नज़रियाती मसले को हल क्यों नहीं किया गया? मतलब कि आप कह रहे हैं कि हमें खुद भी पता है कि यहाँ पे जो फैमिली सिस्टम है वहाँ पे अक्सर पेरेंट्स भी बच्चों के साथ ज्यादती कर रहे होते हैं, और फिर भी हमने उनके लिए रास्ता ही रखा है कि आप निकाह करके कोर्ट में जाके बयान दे दें। आपने यहाँ पे काजी वाला सिस्टम क्यों नहीं रखा कि वो बच्ची यहाँ पे एक काजी के सामने पेश होकर बताए कि मैं इन मसाइल से दो चार हूँ और मेरा निकाह? पहली बात तो ये है कि इस्लामी नज़रियाती कौंसल एक सिफारशी इदारा है, उसका कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है इस हवाले से कि वो अथॉरिटी नहीं रखता इम्प्लीमेंटेशन की, तो लिहाजा उन्होंने सिफारिशात की हुई हैं। और ये इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बता दूं, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने ये भी सिफारिश की हुई है कि अगर लड़की या लड़के को उनके माँ बाप या उनके घर वालों की तरफ से बिला वजह थ्रेट है तो रियासत जो है वो इस बात का को अश्योर करे कि उनको शेल्टर भी फराहम किया जाए और उनको किसी, हाँ जी बिल्कुल, और होना भी चाहिए। बाज़ औक़ात डॉक्टर साहब, कोर्ट की रूलिंग याद आ रही है, लाहौर हाई कोर्ट के एक साबिक जज थे, उनके पास केस आया था बलूचिस्तान के किसी कपल का कि उन्होंने लव मैरिज किया था, कोर्ट मैरिज किया, और वो आगे जज साहब से कहने लगे कि पाजी हमें ना शेल्टर चाहिए, हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। तो जज साहब ने आगे से रिमार्क्स दिए थे, उन्होंने कहा था जिस मुल्क में ऑन रोड प्राइम मिनिस्टर कत्ल कर दिया जाए, उसके कातिलों का पता ना हो, तो वहाँ आप मुझसे ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं? आपको पहले इसकी जुज़ियात देखनी चाहिए थी कि अगर मैं कोर्ट मैरिज करने जा रहा हूँ, अगर हम लोग ये स्टेप लेने जा रहे हैं तो इसके क्या क्या नुकसान क्या आएंगे और हमें कैसे इसको टैकल करना है, फिर उस हिसाब से ये चीज़ है। लेकिन यहाँ पर फिर बात वही आती है, वहीं घूम फिर के आती है कि जनाब अली आपको कोर्ट तक जाने की ज़रूरत कब पेश आती है? उसके बुनियादी वजूहात के अंदर ये वजह शामिल है कि वालिदैन जानबूझ के एक तो ताख़ीर करते हैं शादियों में, उसकी दूसरी वजह जो अमूमी तौर पे, और इस हवाले से फतावा भी मौजूद है, जमे बनौरिया का, जमे फ़रूखिया का, जमे रशीदिया का और दीगर फतावे भी मौजूद हैं कि जनाब अली वली जो है वो कब इसको एक्सेप्ट नहीं करता, इस रिश्ते को, इस रिलेशन को, वो तब नहीं करता जब वो समझता है हम पल्ला नहीं है, हमारी बराबरी नहीं है। जैसे भाईजान भी फ़िक़्ह हनफ़ी की मिसाल दे के ये बात कह रहे थे कि फिर वली को ये इख्तियार मौजूद है कि आफ्टर निकाह भी वो इसको ख़त्म करा सकता है, इसकी तनसीख करवा सकता है, और अगर हक महर का मसला हो तो तब इसमें पार्टी भी बन सकता है,
کہ اس نے عورت نے اپنا حق میں کہ ہمارے معاشرے میں جو ہم نے روایات بنا دی ہوئی ہیں، مطلب کہ ہر معاشرے میں میرا خیال ہے کہ ہو سکتا ہوگا کہ بچیاں اپنے ولی سے جا کے بات چیت کر سکتی ہوں، مطلب کہ یہاں پہ کچھ قبائل ہیں، وہاں پہ آپ 1 منٹ کے لیے تصور کریں کہ بچی نے گھر جا کے کہ میں نے فلاں لڑکے سے نکاح کرنا ہے، وہ تو اس کو گولی مار کے ادھر ہی دفن کر دیں گے۔ دیکھیں بات یہ ہے، آپ کی عصبیت اپنی جگہ پہ، آپ کی غیرت اپنی جگہ پہ، اسلام کی غیرت سب سے اعلیٰ ہے، محمد رسول اللہ سے زیادہ غیرت والا کوئی نہیں۔ اگر محمد رسول اللہ نے یہ حق اس عورت کو دیا ہے تو آپ، میں، معاشرہ، جج، ساری سول سوسائٹی مل کے کون ہوتے ہیں اس سے وہ حق چھیننے والے؟ تو آپ کو یاد ہوگا ایک واقعہ بھی رپورٹ ہوا تھا جس میں سر عام گولیاں ماری گئی تھیں، بلوچستان کا غالباً وہ واقعہ تھا، لیکن یہ جسٹیفائی نہیں کرتا ہے کہ اسلام نے الاؤ کیا ہے۔ نہیں ہم ایک اور ہرگز بات یہ نہیں کہنا دیکھیں، ابھی آپ نے ریسنٹلی دیکھا تھا ایک کیس کراچی کا تھا، وہ جو لڑکی جو دعا آئی تھنک، تو وہ بھی معاملہ ہے، تو پھر کورٹ نے جا کے اس کو جو ہے نکاح کا تنسیخ کر دیے تھی۔ بات یہ ہو رہی ہے، آپ مسئلے کو سمجھ لیں، ڈاکٹر صاحب یا میں دونوں جو ہم بات کریں اس کو سمجھ لیجیے، بات ہو رہی ہے نکاح کے ہو جانے کی، کہ وہ نکاح ہوا ہے کہ نہیں ہوا۔ بات یہ ہے کہ گواہوں کی موجودگی میں، حق مہر کی موجودگی میں، ایجاب و قبول کی موجودگی کے اندر وہ نکاح ہو چکا ہے۔ نہیں وہ کہہ رہے نہیں ہوا، ہو چکا ہے نا، ہو چکا ہے، وہ کہہ رہے نہیں ہوا۔ اگلی بات سن لیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ لڑکی کی اجازت کے بغیر یا اس کی رضامندی کے خلاف جب سرکار دو عالم کے پاس وہ لڑکی گئی اور جا کے اس نے کمپلین کی کہ میرے باپ نے میرا نکاح کر دیا ہے، تو آقا علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا کہ وہ نکاح ہی نہیں ہوا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نکاح کی تنسیخ کر دی۔ بات یہ ہو رہی ہے کہ بنیادی جو انگریڈینٹس ہیں وہ نکاح ہو جاتا ہے۔ اب ہم ان تمام چیزوں پیرامیٹرز کو ڈسکس کر رہے ہیں جو ہمیں کورٹ میرج میں جانے سے پہلے ڈسکس ہونے چاہیے، یعنی جلدی شادی کا جو ہے اہتمام کرنا چاہیے، ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اچھے لڑکا کا یا اچھی لڑکی کا انتخاب کریں اور اپنی طرف سے وہ اپنی کوشش کریں، اور پھر لڑکی کی اور لڑکے کی رائے لیں اور اس کی رضامندی لیں، ٹھیک ہے، اپنا فیصلہ تھوپ دینا۔ ایک چیز، ایک سوال ذہن میں ہے کہ وہ کیا ترجمہ ہے کہ نکاح کرو 2 3 3 مثنا ثلاثہ و رباع، مثنا و ثلاثہ و رباع، اپنی فَإِنْ خِفْتُمْ، وہ تو نکاح کے لیے ہے کہ پسند کی عورتوں سے، ہاں، مثنا و ثلاثہ و پسند رباع، کی عورتیں فَإِنْ لَمْ کیسے تَعْدِلُوا، ایک نظر میں کیسے پسند کی جا سکتی ہیں؟ پسند کی عورتوں کے حوالے سے، آپ پہلے مردوں کے حوالے سے آپ بات کر رہے تھے، بات جواب پھر وہی ہے۔ یہ اس آیت کا ترجمہ ذرا یہ مفہوم بتائیے گا کیا تھا؟ مجھے آپ بتا دیں کیا نکاح کے حوالے سے کیا کہ تمہارے لیے جائز ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ محبت، اس میں کیا ہے کہ پسند کی عورتوں سے شادی کرو نا، نکاح کرو مرد کی، نہیں ایسی بات سورۃ النساء کے حوالے سے وہ کیا مفہوم کیا؟ نہیں وہ اس طرح کی بات نہیں ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ حق دیا ہے کہ تم جو تمہارے لیے تمہیں بہتر لگے اس میں سے تم شادی کر لو، 2 3 یا 4، بہتر لگے یا پسند کی عورتوں سے نا نکاح کرو۔ پسند کیسے آئے گی؟ مطلب کہ شرعی میں یعنی اعتبار سے پوچھا جا رہا ہے کہ اگر آپ نے میں بتاتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کرنے کے حوالے سے نصیحت فرمائی ہے، چھوڑا تو نہیں۔ آپ نے فرمایا انسان جو شادی کرتا ہے یا نکاح کرتا ہے 4 وجوہات ہوتی ہیں، یا خاندان ہوتا ہے، یا روپیہ پیسہ ہوتا ہے، حسن ہوتا ہے، ایمان ہوتا ہے، اور فرمایا تم نے حسن کیسے پتہ لگے گا؟ میں یا ایک چیز معاشرے میں، ایک دیکھیں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری بہن بیٹھی ہوئی ہیں، ایک تو اپیرنٹلی نظر آ رہا ہے، چہرے کے پردے کے حوالے سے فقہاء کے اندر ایک اختلاف موجود ہے، علاوہ تو دیکھنے کا حکم ہی نہیں، بالکل نہیں ہے، میں کب کہہ رہا ہوں، لیکن نہیں آپ کس نے کہا ہے جس سے آپ نے نکاح کرنا ہے اس کا چہرے کے، اس کے چہرے کو آپ دیکھ سکتے ہیں، کس نے کہا نہیں دیکھ سکتے؟ میں وہی بات کرنے لگا، شادی سے پہلے لڑکا اور لڑکی دین اسلام میں ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں، نہیں آپ اس کے چہرے کو دیکھ سکتے ہیں، لوگوں کی موجودگی میں آپ بات بھی کر سکتے ہیں، میں بات کرنے جا رہا ہوں، یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات ارشاد فرمائی۔ اب دیکھیں نکاح آپ کے انڈیویجول ڈیسیژن کا نام نہیں ہے، آپ کی فیملی انوالو ہوتی ہے، اور میرا جو معاشرے کے اندر جو مجھے فیملی کی پسند کی عورت سے نکاح، جو مجھے نہیں بات سمجھ لیں، جو مجھے سمجھ آ رہی ہے نا بھائی، عورت کی اتنی بڑی دشمن ہے کہ اگر آپ نے اپنی اماں کی اجازت اور مرضی کے خلاف لڑکے نے نکاح کر لیا تو وہ گھر بسنے نہیں دیتی ہے، ٹھیک ہے، یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اسلام نے جو الاؤ کیا ہے وہ چیز الگ ہے، ہم جس چیز کو ریلیٹ کر کے بحث کرنے جا رہے ہیں وہ چیز الگ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ انسان 4 وجہ سے شادی کرتا ہے، چوتھی وجہ دین ہے، اور فرمایا دین کو پریورٹی پہ رکھنا ہے۔ یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد آپ کے سوالات بھی لیں گے اور دوبارہ اس ٹاپک پہ گفتگو بھی کریں گے۔